السلام علیکم ناظرین، میں ہوں مریم رمضان اور آپ دیکھ رہے ہیں ایون گلوبل ٹی وی خبر. شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے ہمارے نمائندے سردار لیاقت خان کی رپورٹ کے مطابق. اسلام آباد سے سردار لیاقت خان سے سابقہ وفاقی وزیر سعید واجد حسین بہاری نے اپنے خصوصی بیان میں کہا ہے کہ وزیر اعظم کے بااعتماد ساتھی کے خلاف ایک گنونی سازش کی جا رہی ہے اور میرے بیٹے زلفی بہاری کے خلاف جھوٹی اور من گھڑت رپورٹ بنائی گئی ہے. موجودہ بدنام زمانہ کمشنر راولپنڈی گلزار حسین شاہ ایک بیرو کرپٹ ہے جو کہ ڈسکا الیکشن میں کرپشن اور دھاندلی میں ملوث ہے. اس کی بنا پر اس کو ہٹایا گیا اور ہم گلزار حسین شاہ کے خلاف چارہ گوئی کریں گے. اور اس کو سابقہ کمشنر کی جگہ تعینات کیا گیا تھا اور بغیر ثبوت کے زلفی بہاری پر جھوٹے الزامات لگائے گئے. گلزار حسین شاہ کو یا تو الزامات ثابت کرنے پڑیں گے یا اس کے پیچھے کون ہے وہ بتانا پڑے گا. اور جو دوسرے دو آدمی تھے انہوں نے اس رپورٹ پر سائن نہیں کیے اور انہوں نے کہا انکار کر دیا کیوں نہ کہ گلزار حسین شاہ کرپٹ انسان ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.